الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم اللهم صل على محمد وآل محمد وأكرم فرجهم، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلاة الله صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. ایک اور بلند ترس اللہ حضرت سید الشہداء صدق رسول ابو عبد اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کہ مکتب توحید کا نیا سال شروع ہو رہا مجھے اردو ایک بہت مشہور معروف اور بڑے شاعر دبستان کے معنی بھی تھے، ان کے جو مصرے یاد آ رہے ہیں جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہے محرم نخل ماتم کے لیے فصل بہار، ہے محرم نخل ماتم کے لیے فصل بہار، تازہ ہوتا ہے غم شاہ شہیداں ہر برس، یہ غم ہر برس تازہ ہوتا ہے اس لیے کہ یہ غم صرف ہمارا غم نہیں ہے، یہ غم مشیت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ قلب مشیت کی جراحت ہے جو اس غم سے وابستہ ہے. گزشتہ برس
توحید اور حسین کے عنوان سے گفتگو تھی، اور وہ گفتگو قرآن حکیم کی اس آیت کے ضمن میں اور ذیل میں تھی جس کو جناب سرور کائنات وسلم کی زبان مبارک نے کہا ہے، یہ سید الآیات، آیت الکرسی، سید الآیات. اب اس آیت کی اہمیت، اس کی فضیلت، اس کی برکتیں، اس کے اثرات جو روزمرہ زندگی پہ مرتب ہوتے ہیں، کتابوں میں مندرج ہیں، مستور ہیں، آپ حضرات مطالعہ فرمائیے گا اور اس آیت کی تلاوت سے اپنی زندگیوں میں روشنی اور استحکام پیدا کیجیے. ہم یہاں پر چند دنوں میں اسی آیت کے صرف دو الفاظ کی روشنی میں اپنا فکری اور عملی سفر آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. گزشتہ برس سے پہلے فقرے پہ گفتگو ہوئی اور دوسرے فقرے پر گفتگو شروع ہوئی لیکن مکمل نہیں ہو پائی. حالانکہ مکمل تو خیر پہلے فقرے پہ بھی نہیں ہو پائی، مگر ایک طالب علمانہ کوشش تھی، اب اس سے ذرا آگے بڑھنے کی کوشش کی جا رہی. ترجمہ آپ حضرات کے ذہنوں میں ہوگا، میں نے عرض کیا تھا کہ عام ترجمے اگر ملاحظہ فرمائیں تو ان عام ترجموں سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ گویا کلمہ مبارک ہے لا الہ الا اللہ، اس میں دو جملے یا دو قضیے پائے جاتے ہیں، ایک نفی کا جملہ ہے، ایک اس بات کا. سبحان اللہ سبحان اللہ، یعنی ایک جملے میں کہا گیا ہے کہ کوئی معبود نہیں ہے، اور ایک جملے میں کہا گیا ہے کہ ایک معبود ہے. بظاہر ایسا لگتا ہے لیکن ایسا ہے نہیں. اچھی طرح ذہنوں میں متاثر ہو جانی چاہیے کہ ایسا ہے نہیں، صرف ایک ہی قضیہ ہے، اور وہ قضیہ یہ ہے کہ ہماری فطرت تو جو خدا برحق ہے اس سے آشنا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ، دنیا کا بڑے سے بڑا ملحد، دنیا کا بڑے سے بڑا مشرق بھی اس حقیقت سے آشنا ہے جس حقیقت کا قرآنی نام اللہ ہے. آشنا فطرتیں آشنا، قلوب آشنا، اذہان آشنا. جس فطرت پہ انسان پیدا ہوا ہے وہ فطرت فطرت توحید، اور اسی لیے بڑے سے بڑا مشرک ہو، ملحد ہو، کافر ہو، جب ڈوبتا ہے تو خدا ہی یاد آتا ہے. جب ڈوبتا ہے تو سائنس اور فلسفہ، الحاد اور شرک و کفر سب کافور ہو جاتا ہے. جب ڈوبتا ہے تو بس ہو جاتا ہے، اور ایسا ویسا نہیں یاد ہوتا. انتہائی اخلاص کے ساتھ خدا کو پکارتا ہے. قرآن مجید میں ہے کہ مخلصین لہ الدین، انتہائی اخلاص کے ساتھ خدا کو پکارتا ہے. لیکن یہ اخلاص کی کیفیت
باقی نہیں رہتی، مستمر نہیں رہتی۔ جب خطرات سے دوچار ہوتا ہے تو خدا کو پکارتا ہے، جیسے ہی خطرات برطرف ہو جاتے ہیں پھر منکر ہو جاتا ہے۔ یہ کلمہ مبارکہ، یہ کلمہ طیبہ، یہ اس لیے ہے تاکہ ہماری فطرتوں، طبیعتوں اور ہماری سرشت کی طہارت محفوظ رہے۔ اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ باطل خداؤں کا انکار سیکھ لے انسان۔ برحق خدا کا اقرار تو فطرت میں ہے، باطل خدا کا انکار سیکھ لے، اور یہ اس وقت تک تربیت نہیں پا سکے گا۔ باطل خدا کا انکار کیسے کیا جاتا ہے یہ حسین بتائے۔ اب جن کی طبیعتیں باطل خداؤں سے وفاداری رکھتی ہیں انہیں ذکر حسین پسند نہیں آتا۔ حسین پسند کیوں نہیں آتا؟ حسین جیسا حسین نام دنیا میں کوئی دوسرا، حسین جیسا حسین شخص کوئی دنیا میں نہیں، حسین جیسا حسین کردار کوئی کائنات میں نہیں۔ اگر ہے تو وہی ہے کہ جس نے کہا حسین منی وانا۔ اس کائنات میں خلاصہ کائنات جمال کائنات، خلاصہ کائنات سید کائنات حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ذات گرامی، وہ ذات گرامی ہے کہ جس کے لیے یہ ہم نے گڑھ نہیں لیا ہے کہ بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر۔ مجھے افسوس ہے، ایک صاحب نے مجھے خط لکھا اور اس میں یہ جملہ لکھا کہ آپ لوگوں نے گڑھ لیا ہے کہ بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر۔ ہر مذہب کے لوگ اپنے پیشوا کو سب سے اچھا کہتے ہیں اور مبالغے سے کام لیتے ہیں۔ اب یہ جو صاحب خط مجھے لکھ رہے تھے، اس فقرے کے بعد تو میرے لیے وہ قابل جواب نہیں تھے۔ میں کل شب کی تقریر میں بھی عرض کر چکا ہوں کہ دو طرح کے لوگوں کا جواب میں نہیں دیتا ہوں۔ ایک وہ جو سوال کرتے ہیں لیکن اپنی آئیڈینٹیٹی چھپاتے ہیں، اپنا نام چھپا کے بدل کے سوال کرتے ہیں، کیا فائدہ اس سے؟ کیا فائدہ کہ جواب ہم کسے دیں؟ کس کو جواب دیں؟ اور دوسرے اس کو جواب نہیں دینے کا جی چاہتا کہ جس کا سوال سوال نہیں ہوتا، وہ طنز و تشنیع کے ساتھ ہوتا ہے۔ سوال کیجئے، اعتراض کیجئے، بحث کیجئے، مناظرہ کیجئے، سامنے آئیے، آئیے یہاں، آئیے ہمارے سامنے بیٹھیے۔ نہ ڈر ہے نہ خوف، نہ میں آپ کی تذلیل کروں گا، نہ توہین کروں گا، نہ تحقیر کروں گا۔ ادب کے دائرے میں آپ بھی رہیں، ادب کے دائرے میں ہم بھی رہیں گے۔ ہمیں تو، ہم جس تہذیب سے وابستہ ہیں اس تہذیب نے سکھایا ہے کہ سوال کیسے کیا جاتا ہے، جواب کیسے کیا جاتا ہے۔ سوال کرنا تو انکریج کیا گیا ہے ہمیں۔ ہمیں امام وہ ملا جس نے کہا سلونی سلونی، پوچھو پوچھو۔ پوچھنے کے طریقے سے پوچھنے، ادب میں۔
پہچانو گے مصطفیٰ کون ہے، پہچانو گے مرتضیٰ کون ہے. پتہ نہیں کیا کیا فلسفے پڑھ لیتے ہیں اور سفسطے کو فلسفہ کہنا شروع کر دیتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ، سفسطے کو فلسفہ کہتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ خلاصہ کائنات حضرت کی ذات گرامی ہے، حقیقت محمدیہ. پہلے اس کو پڑھیے، حقیقت محمدیہ کیا ہے سیکھیے، اور صرف کتابیں اٹھا کے خود سے دیکھ لینے سے بات نہیں بنے گی. وہ دوسرا مکتب ہے جو کہتا ہے کتاب کافی ہے. کتاب آج تک نہ کافی ہوئی ہے نہ ہو سکتی ہے. اگر کتاب کافی ہوتی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ براہ راست آسمان سے فرشتوں سے کہتا کہ یہ کتاب لے جا کے صحن حرم میں رکھ دو، مسجد میں رکھ دو، خانہ کعبہ کی چھت پہ رکھ دو. وہ کتاب یوں لاتے اور رکھ کے چلے جاتے، ابھی اعلان ہو جاتا، فرشتہ آسمان و زمین کے درمیان کھڑا ہو کے اعلان کر دیتا کہ اللہ نے کتاب نازل کر دی ہے، لوگوں آؤ پڑھو اور اپنی زندگیوں کو سنوارو. ایسا کبھی نہیں ہوا، بے شک کبھی نہیں ہوا، نہ ہوا نہ ہوگا، اور اب تو ہونے کا امکان ہی نہیں ہے، نبوت ختم ہو چکی. بے شک پہلے اس انسان کامل کو اتارا جو تعلیم کتاب دے سکے، اس کے بعد اس کے قلب مبارک پر کتاب اتاری. کتاب کبھی کافی نہیں ہوتی کہ لائبریریوں میں جا کے بیٹھ گئے اور کتابیں ورق گردانی کرنا شروع ہوئی. ایسے ورق گردانی کرنے سے صرف ورق پہ جمی ہوئی گرد نصیب میں آتی ہے. وہ نور علم رزق جان نہیں بنتا، جو سواد حرف میں نہیں ہوتا بیاض جام میں ہوتا. اس کے لیے نورانی موجودات کی ضرورت ہوتی ہے. بہرحال عرض تو صرف یہ کر رہا تھا کہ خلاصہ کائنات حضرت ختمی مرتبت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی ذات گرامی ہے کہ جس میں جلال و جمال تمام ہے، حضور سے زیادہ حسین ظاہراً و باطناً، حضور سے زیادہ کامل ظاہراً و باطناً کوئی نہ ہوا ہے نہ ہوگا نہ ہو سکتا ہے، نہ ہوا ہے نہ ہوگا نہ ہو سکتا ہے. اور اگر کوئی مل جائے تو اس کی نسبت انہیں سے ہوگی. اسی لیے حسین و منی و انا من حسین، تمام جمال و جلال مصطفیٰ دیکھنا ہو تو حسین میں دیکھو، اور جمال و جلال حسین کا سر چشمہ دیکھنا ہو تو مصطفیٰ میں دیکھو. یہ بتائیں گے کہ باطل خداؤں کا انکار کیسے کیا جاتا ہے، اور برحق خدا کا کلمہ کیسے پڑھا جاتا ہے، برحق خدا کی بندگی کیسے کی جاتی ہے، برحق خدا کی اطاعت کیسے کی جاتی ہے، برحق خدا کے ساتھ کیسے زندگی بسر کی جاتی ہے. کیا کہا میں نے؟ خدا کے ساتھ زندگی بسر کی جاتی ہے، خدا کے ساتھ زندگی بسر کی جاتی ہے. مجھے نہیں معلوم، مجھے یاد نہیں ہے کہ اس سے پہلے اس ممبر پہ یہاں 14-15 سال سے گزارش کر رہا ہوں آپ کے سامنے میں نے یہ جملہ کہا یا نہیں، لیکن آج کہہ رہا ہوں، اسے یاد رکھیے گا. عام طور پر توحید کی تعریف جو کی جاتی ہے وہ کلامی تعریف ہے، علم کلام میں، اور وہ بھی علم کلام کی ابتدائی کتابوں میں جو لکھ دیا گیا کہ اللہ ایک ہے، اللہ کو ایک مانو،
یہ ہے کلامی توحید، اس کے آگے ہے عرفانی توحید. کلامی، یاد رکھیے گا یہ دو مختصر سے فقرے، کلامی توحید یہ ہے، کلامی توحید یہ ہے کہ خدا کو ایک مانو. عرفانی توحید یہ ہے کہ تم خدا کے ساتھ ایک ہو جاؤ. سمجھاتی ہے خدا کو ایک مانو. خدا کو ایک مان کے کیا کریں گے؟ اس سے خدا کا کیا فائدہ ہوگا؟ تم خدا کے ساتھ ایک ہو جاؤ، اس سے تمہارا فائدہ ہوگا. خدا لازوال ہے، تم بھی جاویداں ہو جاؤ گے. خدا حی ہے، تم بھی حی ہو جاؤ گے. خدا قیوم ہے، تمہارے اندر بھی قیومیت پیدا ہو جائے گی. تم خدا کے ساتھ ایک ہو کے تو دیکھو، خدا کے ساتھ زندگی بسر کرو. خدا کے شریک نہ بنو، یہ حرام ہے. خدا کو اپنا شریک بناؤ، یہ سعادت ہے. شریک بننے کی کوشش نہ کرو. حرام کیا ہے؟ شرک کیا ہے؟ شرک آپ خدا کی ذات گرامی میں یا اس کے صفات میں یا اس کے افعال میں کسی بھی اعتبار سے یا اس کی بندگی میں خود شریک ہوں یا کسی اور کو شریک کریں یا اپنے نفس کو شریک کر لیں، اپنی مائیں کو، اپنی انا کو، اپنی خودی کو خدا بنا لیں. اگرچہ بہت سو نے تجربہ کیا ہے اور تجربہ کرتے رہیں گے، خدا بنے تھے یگانا مگر بنا نہ گیا. خدا بنے تھے یگانا مگر بنا نہ گیا، خودی کا نشہ چڑھا آپ میں رہا نہ گیا. خودی کا نشہ چڑھا آپ میں رہا نہ گیا، خدا بنے تھے یگانا مگر بنا نہ گیا. خدا بننے کی کوشش نہ کیجیے، خدا میں شریک نہ ہوئیے، نہ خود نہ کسی اور کو. ہاں، خدا کے ساتھ ایک ہو جائیے. خدا کو اپنی زندگی میں شریک کیجیے، اور صرف شریک نہ کیجیے، ایسا شریک کیجیے کہ خدا ہی نظر آئے، آپ نظر نہ آئے. اسی مقام کا نام ہے فنا فی اللہ بقا باللہ. کیا ہے فنا فی اللہ بقا باللہ؟ فنا فی اللہ یہ ہے کہ آپ اپنی ذات کو، اپنے صفات کو، اپنے افعال کو فنا کر دیں ذات حق میں، اور ایسا فنا کریں کہ بس وہی نظر آئے، آپ نظر نہ آئیں. ایک جملہ کہنے کا جی چاہ رہا ہے، یہ میرا عقیدہ ہرگز نہیں ہے. علی کو خدا ماننا باطل ہے، علی خدا نہیں ہے، علی اللہ نہیں ہے، علی رب نہیں ہے. مگر ان کا کیا قصور، بیچارے ہیں جو علی کو رب کہنے لگے، اس لیے کہ علی نے خود کو فنا فی اللہ بنا دیا. صوفیوں کے ملفوظات میں اس حقیقت کو تلاش نہ کرو، محمد اور آل محمد کی ذات میں اس حقیقت کو تلاش کرو.
فنا باللہ کسے کہتے ہیں, بقا باللہ کسے کہتے ہیں, محمد بتائیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. علی بتائیں گے کہ جو نفس رسول ہیں, بے شک ہم تھوڑی کہتے ہیں نفس رسول ہیں, ہم کہیں تو ہماری زبان کاٹ لو, زبان کاٹ لو, ہم ہمیشہ تیار ہیں, زبانیں کٹتی رہیں ہم کہتے رہے, دار پہ چڑھا دو, بتاؤ تو صحیح کس درخت پہ ہمیں دار پہ چڑھاؤ گے, ہم خوشی سے اس درخت کو سینچیں گے. ہم خوشی سے اس درخت کو سینچیں گے جس درخت کو تم رکھو گے مخصوص ہمارے, ہماری صلیب تیار کرنے کے لیے, ہمارے لیے دار بنانے کے لیے, دار تیار کرنے کے لیے. ہم کہتے رہیں گے کہ علی نفس رسول ہیں, ہم نے تھوڑی کہا, قرآن مجید نے نفس رسول کہا, قرآن مجید نے امیر المومنین علی ابن ابی طالب نفس رسول کہا. یا حضور بتائیں گے یا امیر المومنین علیہ السلام بتائیں گے یا سید زاہرا بتائیں گے, طاغوت کا انکار کیسے کرتے ہیں, طاغوت کو رسوا کیسے کرتے ہیں, باطل اقتدار کو ٹھکراتے کس طرح ہیں, باطل خداؤں کا انکار کیسے کرتے ہیں, یہ زہرا بتائیں گی, حسن بتائیں گے, حسین بتائیں گے. اسی لیے موضوع چھڑا تھا پچھلے سال اور جاری ہے اس سال توحید اور حسین, اور اس مرتبہ چونکہ گفتگو ذرا آگے بڑھ رہی ہے تو اب موضوع ہے حیات اور حسین. سبحان اللہ. کیوں؟ لا الہ الا اللہ کے معنی تو میں نے عرض کر دیے, یہ معنی نہیں ہے کہ سب کا انکار کرو اور ایک کو مانو, نہیں, وہ ایک جو ہے اس کے علاوہ سب کا انکار کرو. وہ کون ہے؟ وہ ذات گرامی کون ہے؟ وہ حقیقت الحقائق کون ہے؟ وہ اللہ کون ہے؟ وہ الحی القیوم. توجہ رکھیے, میں بالکل طالب علمانہ انداز سے ہی آگے بڑھ رہا ہوں اور چاہتا ہوں آپ ساتھ ساتھ آگے بڑھیں. حی کی تفسیر کیسے کریں گے؟ اور الحی, دیکھیے یہ تو ایک مکتبی نقطہ ہے کہ جب خبر بھی معرفہ ہو تو اس میں حصر کے معنی پیدا ہو جاتے ہیں. خبر یہاں الحی الف لام کے ساتھ ہے, تو خبر معرفہ ہے, معرفہ کے معنی ہے کہ اس میں حصر کے معنی ہے, حصر کے معنی ہے کہ بس وہی زندہ ہے. وہی ایک ذات حق, بس وہی زندہ ہے, اس کے علاوہ کوئی زندہ نہیں ہے. آپ اپنے کو زندہ سمجھتے ہیں؟ ہم زندہ ہیں؟ کائنات میں کوئی چیز ہے زندہ؟ سب میت ہیں, بس وہ حی ہے, هو الحی. خود کو اب یہ ہے کلام سے عرفان تک کا فاصلہ, علم کلام سے علم عرفان تک کا فاصلہ یہ ہے, جو کلام کی سرحد تک پہنچا وہ اسے بھی زندہ مانتا ہے, خود کو بھی زندہ. عرفان کی منزل یہ ہے کہ بس وہی زندہ ہے, ہم زندہ نہیں, ہم میت ہیں. اگر ہم سے زندگی کے آثار ظاہر ہو رہے ہیں تو یہ ہمارے نہیں ہیں, اس الحی کی زندگی کی تجلیاں ہیں. محمد
وہ الگ مقام ہے جو کہتا ہے وہ بھی الحی ہم بھی حی, ہم ایک دوسرے کے حی یرزق زندہ ہیں رزق پاتے ہیں, بس وہی حی ہے, اس کو بھی حی ماننا خود کو بھی حی ماننا اس سے بڑا شرک کیا ہوگا؟ یہ شرک ہے, وہ بھی حی ہم بھی حی یہ شرک ہے, بس وہی حی ہے, یہ ہے توحید, بس وہی زندہ ہے الحی. اچھا میں اس بحث کو آپ کے سامنے جدید سائنس کی روشنی میں بھی گزارش کروں گا اور قدیم فلسفے کی روشنی میں بھی, اور اس فلسفے کی روشنی میں کہ جو فلسفہ قدیم تو ہے لیکن مردہ نہیں ہے, وہ فلسفہ قدیم ہے لیکن باطل نہیں ہے. فلسفے کا بہت بڑا حصہ جو قدیم فلسفہ تھا وہ اب باطل ہو چکا ہے, لیکن فلسفے کی کے بعض مباحث ابھی بھی زندہ ہیں. آپ سائنسدانوں سے پوچھیں کہ زندگی کی تعریف کیا ہے, سب سے پہلے تو یہ سمجھ لیجئے آپ حضرات بہت زیادہ چیب جبی رہتے ہیں, یہ علماء میں اختلاف بہت ہوتا ہے. سائنسدانوں سے جا کے پوچھیں لائف کی ڈیفینیشن کیا ہے. لائف کی ڈیفینیشن کیا ہے پوچھئے, اختلاف تو نہیں ہے نا کہیں, خدا نخواستہ کیا اختلاف ہے سائنسدانوں کے درمیان؟ زندگی کی تعریف پر متفق نہیں ہے نہ لفظا نہ معنی. اب دھیرے دھیرے میں اشارے کروں گا اور کوٹ کرتا رہوں گا کہ کہاں کہاں کس نے کیا کہا. زندگی کی تعریف, ڈیفینیشن آف لائف, حیات کیا ہے, ایک تعریف عام تعریف یہ ہے کہ زندہ اور مردہ میں فرق یہ ہے کہ زندہ میں تغذیہ کی صفت ہوتی ہے, زندہ وجودات غذا لیتے ہیں, ان میں گروتھ ہوتی ہے, ایولوشن ہوتا ہے, ارتقاء نشو و نما. اور تیسری صفت کیا ہے؟ تیسری صفت یہ ہے کہ ان میں ریپروڈکشن کا عمل ہوتا ہے, عمل تولید, تولید بالمثل, اپنے جیسا وجود خلق کرنے کی تخلیق کرنے کی فکر ہوتی ہے اور صلاحیت ہوتی ہے. بعض سائنسدانوں نے یہ تعریف کی ہے, بایولوجی کے جو ماہرین ہیں ان میں سے بیشتر نے, سب نے نہیں بیشتر نے, اور بیشتر نے جو تعریف کی ہے وہ سب کے سب متفق نہیں ہیں, چونکہ اور کوئی متبادل اچھی بڑی جامع و معنی تعریف پیش نہیں کر سکے تو کچھ تو کرنا ہے, اس لیے اسی تعریف کو نقل کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں. توجہ ہے, کبھی کبھی کسی بات کو آگے بڑھانے کے لیے تعلیمی ضرورت سے بحث کو آگے بڑھانا ہے, تلاش جستجو آگے بڑھانی ہے, بات آگے بڑھنی ہے, اس لیے کسی چیز کو تسلیم کر لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے کہ اچھا کچھ نہیں ہے تو یہ بات مانے لیتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ زندہ اسے کہتے ہیں کہ جس میں تغذیہ کی صفت ہو, جس میں گروتھ کی صفت ہو, فیڈنگ گروتھ ریپروڈکشن, یہی ہے تعریف عام طور پر, عام طور پر جو اسکولوں میں بچوں کو بھی سکھائی جاتی ہے. اگر اس کو حیات کی تعریف کے طور پر قبول کر لیا جائے تو خدا کی ذات گرامی میں نہ تغذیہ ہے, نہ گروتھ ہے, نہ ریپروڈکشن, نہ وہ کھاتا ہے, نہ پیتا ہے, نہ اس میں تغیر ہے, نہ ارتقاء ہے, اور لم یلد ولم یولد. اب بتائیے اللہ کو حی کہیں یا نہ کہیں, یا تو ہم اللہ کو الحی مانیں
تو حی کی حیات کی اس تعریف سے دستبردار ہو جائیں. اگر حیات کی اس تعریف کو تسلیم کریں تو اس کے الحی ہونے کا انکار کریں. کس موڑ پہ پہنچ گئی گفتگو؟ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. وہ حی ہے، وہ قیوم ہے، اس میں کوئی شک نہیں. مگر حیات کی تعریف کیا ہوگی؟ کس معیار پر ہم سمجھیں کہ وہ حی ہے؟ توجہ ہے. صرف ایک کلمہ حی کی تفسیر، حیات کی تعریف. کل شب کی تقریر میں جو میں عرض کر رہا تھا، حیوان کی تعریف، یہ کتنی دشوار ہے، کتنی مشکل ہے. وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. وہاں حیوان کے کیا معنی؟ یعنی حیات، مجرد زندگی، خالص زندگی. حیوان یعنی حیات، اور آپ حیوان کہتے ہیں؟ بسترین درجے حیات کو. یہ بھی بہت مشکل سے کہا میں نے، الفاظ ساتھ نہیں دیتے، حقائق کا الفاظ ساتھ نہیں دیتے. بہرحال اب یہ ایک تعریف آپ کے ذہن میں رہی جو سائنس نے پیش کی ہے. یہی ایک تعریف نہیں پیش کی ہے سائنس نے، سائنس نے اس کے علاوہ بہت سی تعریفیں پیش کی ہیں، اور میں جہاں تک ممکن ہوگا وہ تعریفیں بھی آپ کے سامنے نقل کروں گا اور کچھ گفتگو کروں گا اس پر کہ سائنس زندگی کو کیسے پہچانتی ہے، سائنس موت کو کیسے پہچانتی ہے. فی الحال یہ تعریف ہے سائنس کی دی ہوئی زندگی کی تعریف، کہ تین صفتیں جو ہوں، اور وہ بھی کہتے ہیں کہ میٹر کی وہ کنڈیشن ہوتی ہے، یا میٹر میں وہ کریکٹرسٹک ہوتی ہے، یا میٹر میں وہ پراپرٹی ہوتی ہے جس کی بنا پر فیڈنگ، گروتھ اور ریپروڈکشن ممکن ہو پاتی ہے. سوال یہ ہے کہ آپ ایگزسٹنس کے، وجود کے، عالم ہستی کی کیٹیگریز میں کون سی کیٹیگری میں رکھتے ہیں؟ حیات کو کنڈیشن مانتے ہیں، کیریکٹرسٹک مانتے ہیں، ایٹریبیوٹ مانتے ہیں، صفت مانتے ہیں یا موصوف؟ صفت مانتے ہیں یا فعل؟ خاصی دقیق بحث ہو گئی، لیکن طالب علمانہ بحث ہے. آپ زندگی کو کون سا مقولہ کہتے ہیں؟ مقولات میں سے کون سا مقولہ ہے زندگی؟ کنڈیشن کا نام ہے، صفت کا نام ہے. ایک ڈیفینیشن جو آپ پیش کرتے ہیں اس میں کہتے ہیں کہ یہ ایک کنڈیشن ہے جس کنڈیشن میں فیڈنگ اور گروتھ اور ریپروڈکشن ممکن ہو پاتی ہے. تو یہ کنڈیشن ہے. کنڈیشن کس کیٹیگری میں آتی ہے؟ آنڈولوجی میں یا وجود، علم الوجود میں، علم ہستی میں؟ کنڈیشن کس کیٹیگری میں ہے؟ کس کلاس میں ہے؟ یہ کس مقولے میں ہے؟ اچھا، اسے مقدمے کے طور پر ذہن میں رکھیں، وقت گزر گیا، مقدمے کے طور پر ذہن میں رکھیں. ایک تعریف یہ ہے جو آپ کے سامنے میں نے گزارش کی حیات کی، اور اس تعریف کی روشنی میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہم حی نہیں کہہ سکتے، قطعاً نہیں کہہ سکتے. اللہ نے خود اعلان فرمایا ہے قرآن مجید میں، جہاں قربانی کا حکم دیا ہے وہاں فرمایا جو تم قربانی کرتے ہو یہ اس کا خون یا گوشت یا اللہ تک نہیں پہنچتا. اللہ غذا سے بے نیاز ہے. اور فرمایا آپ تو تغذیہ کا وہاں مسئلہ نہیں ہے، فیڈنگ کا مسئلہ نہیں ہے، گروتھ، تغیر، ارتقاء نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ الصمد. صمد کے معنی یہ ہے کہ وہاں تغیر نہیں ہے. گروتھ بہرحال تغیر کا نام ہے. اور اس کے بعد لم یلد
وَلَمْ يُولَدْ, تو اس تعریف کی روشنی میں الحی نہیں کہہ سکتے, لیکن وہ الحی ہے. اس لیے علماء کلام نے حیات کی تعریف دوسرے انداز سے کی. ابھی یہ بھی دیکھیں گے کہ وہ تعریف بھی ہمیں کہاں تک ساتھ دیتی ہے, علماء عرفان کی تعریف کیا ہے اور وہ کہاں تک ساتھ دیتی ہے. علماء کلام یہ کہتے ہیں کہ حیات وہ حقیقت ہے جو علم اور قدرت کے ابعاد میں منقسم ہوتی ہے. البتہ یہ لفظیں میری ہیں, میں بعض مشکلات کو دور کرنے کے لیے یہ لفظیں اختیار کر رہا ہوں. حیات وہ حقیقت ہے, حیات حقیقت ہے, حقیقت حیات وہ حقیقت ہے کہ جب یہ ظاہر ہوتی ہے تو دو انداز سے ظاہر ہوتی ہے, یا علم یا قدرت. سبحان اللہ. بعض حضرات کہتے ہیں کہ حیات وہ عامل ہے کہ جو ادراک اور عمل کو وجود میں لاتی ہے. حیات یعنی زندگی سے دو چیزیں وابستہ ہیں, علم اور قدرت. یہ تعریف اس لیے علماء علم کلام نے پیش کی کہ یہاں پر تغذیہ کا مسئلہ نہیں ہے, یہاں پر گروتھ کا مسئلہ نہیں ہے, یہاں پر ریپروڈکشن کا مسئلہ نہیں ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات گرامی میں علم کا بھی اس بات ہے اور قدرت کا بھی. اس بنا پر کہتے ہیں کہ اللہ حی ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ اس کی حیات کی بنا پر علم و قدرت کو ثابت کریں یا علم و قدرت کی بنا پر حیات کو ثابت کریں. اب یہ دو تعریفیں ابھی ذہن میں رکھیں عزیزان گرامی. ایک وہ تعریف جو آج کے بیشتر علماء علم حیاتیات کرتے ہیں, اور ایک وہ تعریف جو علماء کلام کرتے رہے ہیں. بس اس تعریف کو تمہید کے طور پہ ذہن میں رکھیں اور پھر گفتگو آگے جاری رہے گی, وقت ختم ہو رہا ہے آج. علم کلام کی جو تعریف ہے کہ حیات وہ حقیقت ہے کہ جو علم کو ثابت کرتی ہے, جو قدرت کو ثابت کرتی ہے, یہ تعریف کچھ دور تک اور دیر تک ہمارا ساتھ دیتی ہے. بحث کو سمیٹ کر ایک جملہ عرض کروں کہ حیات وہیں ہمیں نظر آتی ہے, ہمیں نظر آتی ہے جہاں علم کا اظہار ہوتا ہے یا جہاں قدرت کا اظہار ہوتا ہے. جب تک یہ دو صفتیں ظاہر نہ ہوں, دو میں سے صرف ایک نہیں, دونوں صفتیں ظاہر ہوں ایک دوسرے کی ہم آہنگی کے ساتھ. بڑی کڑی شرط ہے یہ, علم بھی ظاہر ہو, قدرت بھی ظاہر ہو, علم قدرت سے ہم آہنگ ہو, قدرت علم سے ہم آہنگ ہو. جہاں یہ تجلی ظاہر ہو وہاں ہم کہتے ہیں کہ یہ حی ہے. عجیب منزل تک گفتگو پہنچ گئی. اب آپ حیات انبیاء اٹھا کر دیکھیں, تاریخ انبیاء, تاریخ اولیاء, تاریخ ائمہ. بہت سے لوگ معجزات سننا ہی نہیں چاہتے, معجزات کی تعویل کرتے ہیں, توجیہیں کرتے ہیں. میں معجزے کے موضوع پہ گفتگو نہیں کر رہا ہوں, لیکن یہ بتائیے کہ ہم عام طور پر جب تک روح اور جسم ساتھ ساتھ رہتے ہیں زندگی کے قائل ہوتے ہیں, اس لیے ہم یہ دیکھتے ہیں عام طور پر کہ علم کا اظہار کیسے ہوتا ہے اسی جسم کے ذریعے سے, قدرت کا اظہار کیسے ہوتا ہے اسی جسم کے ذریعے سے. یہ ہاتھ
اس سے جب ہم قلم اٹھا کے کچھ لکھتے ہیں تو علم کا اظہار ہوتا ہے. اسی ہاتھ میں جب ہم شمشیر لے کر شمشیر زنی کرتے ہیں تو قدرت کا اظہار ہوتا ہے, ہے نا. اب یہ صرف مثالیں ہیں, قدرت کا اظہار منحصر نہیں ہے شمشیر بدست ہونے میں. علم کا اظہار منحصر نہیں ہے کہ قلم بدست ہو انسان. کبھی قلم سے علم کا اظہار ہوتا ہے, زبان سے علم کا اظہار ہوتا ہے, کبھی نگاہوں سے علم کا اظہار ہوتا ہے, کبھی صرف نگاہوں سے علم کا اظہار ہوتا ہے. اور صرف اظہار نہیں ہوتا, نگاہوں نگاہوں میں علم منتقل بھی ہو جاتا ہے. ارے آپ کو یقین ہو یا نہ ہو یہ آپ کا مسئلہ, ہم نے دیکھا, ہم نے سنا, ہم نے پڑھا, ہمیں یقین ہے, ہم نے دیکھا کہ شہر علم جس نے اپنے آپ کو کہا اس نے کبھی ہاتھ میں قلم نہیں لیا. اور اس نے جو سب سے بڑی کتاب لکھی اس کتاب کا نام ہے علی ابن ابی طالب. صلوات پڑھنے محمد والے جملہ عرض کر رہا ہوں, اسے یاد رکھنا. یہ جملہ بھی پوری طالب علمانہ ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. محمد کی کتاب قرآن نہیں ہے, قرآن خدا کی کتاب ہے, محمد کی کتاب علی ہے. ہے وہ جو کہے گا قرآن محمد کی کتاب ہے, مشرک ہے, کافر ہے, نبوت مصطفیٰ کا منکر ہے. قرآن اللہ کی کتاب ہے, اللہ نے بطور معجزہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضور نے تصنیف تھوڑی کی ہے. یہ کتاب حضور کی تصنیف نہیں ہے, ورڈ آف گاڈ, اللہ کا کلام ہے قرآن. جو تصنیف مصطفیٰ نے کی ہے وہ ایک دو تصنیفیں نہیں ہیں. مصطفیٰ کی ایک تصنیف کا نام ہے علی, ایک کا نام ہے زہرا, ایک کا نام ہے حسن, ایک کا نام ہے حسین. یہ مصطفیٰ کی تصنیف ہے. کیسے تصنیف فرمائی؟ کعبے میں علی پیدا ہوئے, دستے مصطفیٰ پہ آئے, اب تک آنکھیں بند تھیں, اس بار آنکھیں کھول کے بچے نے پیغمبر کو دیکھا. پیغمبر نے کیا کہا؟ اے علی, تم نے مجھے اپنی نظر کے لیے مخصوص کیا, میں نے تمہیں اپنے علم کے لیے. علی اسی دن باب مدینۃ العلم بن گئے. علی کو اسی دن باب شہر علم بنا دیا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بلند آواز بس گفتگو روک رہا ہوں. بات ہو رہی تھی
کہ جہاں حیات اور قدرت, علم اور قدرت دونوں ظاہر ہوں, وہاں ہم زندگی کے پائے بنیں. ہم لوگ عام طور پر زندگی اور قدرت یہ سب جب تک جسم اور روح کا رشتہ ہے تب تک دیکھتے ہیں, لیکن ہمارے سامنے وہ ہستیاں ہیں جہاں جسم الگ ہے, جسم پامال ہو جاتا ہے, ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے. علم کا بھی اظہار ہو رہا ہے, قدرت کا بھی. ایسی ہستیاں اس ذات حق کو پہچانواتی ہیں جو الحی القیوم, جیسے ہم کہتے ہیں الحی القیوم, جیسے قرآن کہتے ہیں الحی القیوم. کیسے ہم پہچانیں گے الحی القیوم؟ کیسے پہچانیں گے؟ کس کے ذریعے سے, کس کے واسطے سے, کس کے وسیلے سے؟ یہ ہستیاں پہچانواتی ہیں الحی القیوم. بس گفتگو روکا ہوں, آج پہلی محرم ہے. پھر وہ شعر دہرا دوں, ہے محرم نخل ماتم کے لیے فصل بہار, تازہ ہوتا ہے غمِ شاہ شہیدہ ہر برس. یہ غم کا تازہ ہونا یہ بھی حیات و قدرت حسین کی تجلی ہے, وہ حسین میں تصرف کی طاقت یہ تھی کہ جب تشریف لے گئے ہیں جناب ام سلمہ سے رخصت ہونے کی, بی بی ام سلمہ کے پاس ہے. بی بی ام سلمہ کا کیا مرتبہ ہے؟ ام المومنین تو تھی ہی, لیکن حسین انہیں یا امہ کہا تھا, یا امہ. جناب سید الشہداء تشریف لے گئے اور کہا میں جا رہا ہوں عراق جانا. بی بی تڑپ گئیں, عراق کی طرف نہ جاؤ, کیوں نہ جاؤ؟ تمہارے نانا سے سنا ہے عراق کی سرزمین پہ قتل کر دیے جاؤ. فرمایا یا امہ انا مقتول لا محالہ, مجھے قتل ہونا ہے. اللہ اکبر, مجھے معلوم ہے وہ نشیب جہاں میرا گلا کاٹا جائے گا, جہاں میرا سر میرے تن سے جدا کیا جائے گا. مادہ گرامی آپ کو دکھاؤں قوت تصرف حسین, علم حسین, قدرت حسین, جو تجلی ذات حق ہے, تجلی ذات حق. اشارہ کیا, ساری زمینیں پست ہوئیں, زمین کربلا پست ہوئی. معجزہ ہے, حجت خدا کا معجزہ, ولی حق کا معجزہ, امام وقت کا معجزہ, انسان کامل کا معجزہ. زمینیں پست ہوئیں, زمین کربلا بلند ہوئی, آپ نے ہاتھ بڑھایا, ایک مٹھی خاک لیا اور لفظ تربت استعمال کیا. ہمارے اعضا خانوں میں تعزیے بنائے جاتے ہیں, اس میں چھوٹی چھوٹی قبریں بنائی جاتی ہیں, اس میں خاک کربلا رکھی جاتی ہے اور پھر اسے کہا جاتا ہے تربت. یہ تربت حدیث میں یہ لفظ آیا ہے. سب سے پہلے یہ تربت جبرائیل علیہ السلام نے لا کر پیغمبر کو دی تھی. اس کے بعد یہ تربت سرکار سید الشہداء نے جناب ام سلمہ کو دی اور کہا اسے اسی تربت کے ساتھ رکھ لیجئے جو نانا نے دی ہے. جب یہ تربت خون ہو جائے تو سمجھیے گا کہ حسین قتل ہو گیا. مجلس ختم ہو گئی, مجلس تمام ہو گئی, وقت تمام ہو گیا. بس یہ دو جملے کہہ دوں کہ جناب ام سلمہ سے رخصت ہوئے اور اس کے بعد جو رات آئی تو سرکار سید الشہداء نانا کی قبر پر گئے.
بعض اعلام نے ذکر فرمایا ہے کہ ایک مرتبہ نہیں ایک شب میں سرکار سید الشہداء تین مرتبہ نانا کی قبر پہ گئے اور اس کے بعد ماں کی قبر پہ حاضری دی, نانا کی قبر مبارک پہ جب پہنچے وقت سحر تو ایک حالت نومیہ طاری ہوئی. جناب سید الشہداء نے دیکھا کہ حضور قبر کے باہر تشریف لائے. جناب سید الشہداء نے کہا نانا بس مجھے اپنے ساتھ لٹا لیجیے, اب میں دنیا میں رہنا نہیں چاہتا. حضور نے کہا بیٹا حسین جاؤ عراق کی طرف جاؤ, تمہارے لیے کچھ مقامات ہیں, تمہارے لیے کچھ منازل ہیں کہ جو مخصوص کر دیے گئے ہیں, وہ تبھی ملیں گے جب کربلا میں قربانیاں دی جائیں گی. اخرج الی العراق. سرکار سید الشہداء نانا کی قبر سے جدا ہوئے. اب ایک جملہ عرض کروں بس اسی پہ ختم ہے مجلس. نانا سے جو کچھ حسین کی بات ہوئی وہ تو ہم تک روایت کے ذریعے سے پہنچی, مگر جب ماں کی قبر پر حسین گئے ماں کی قبر سے لپٹ کے حسین نے کیا کہا, ماں نے حسین کو کیا جواب دیا, بس تصور کیا جا سکتا ہے. عرفا نے یہ جملے نقل کیے ہیں, ماں نے کہا بیٹا تم میں تنہا نہیں جانے دوں گی, میں ساتھ ساتھ چل رہی ہوں کربلا تک کا سفر, میں تمہارے ساتھ طے کروں. علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. پروردگار ہمیں مکتب حسینی کا سچا طالب علم بنا دے. پروردگار ہمیں حقائق اشیاء اور حقائق امور کا علم عطا فرما. پروردگار ہمیں تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے. پروردگار حضرت خاتم علیہ السلام اور اہل بیت ختمی مرتبت علیہم الصلاۃ والسلام کے فیوض و برکات کو تمام عالم انسانیت کے لیے عام کر دیں. پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رافت و رحمت و عدالت کا پرچم نکالا.